अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अरसलान अहमद अरसल ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर रमज़ानुल मुबारक के एक और प्रोग्राम के साथ आपको खुश आमदीद कहता हूँ। नाजरीन, आज के प्रोग्राम का उन्वान है डॉक्टर खुर्शीद रिजवी और उनकी निस्बतें। नाजरीन, कुछ शख्सियात ऐसी होती हैं कि वो जिस दौर में ज़िंदगी गुजार रही होती हैं वो दौर उनसे मंसूब होने का हमेशा मुतमन्नी रहता है। डॉक्टर खुर्शीद रिजवी की शख्सियत भी एक ऐसी शख्सियत है। नाजरीन, जिन लोगों ने मीर को नहीं देखा, गालिब को नहीं देखा, इकबाल को नहीं देखा, वो लोग तो कह सकते हैं कि हमने मीर, गालिब, इकबाल इन लोगों को नहीं देखा, लेकिन जिन लोगों ने खुर्शीद रिजवी को देखा है वो बजा तौर पर इस पर फ़ख्र का इजहार कर सकते हैं और अपनी नस्लों को बताएंगे कि हमने डॉक्टर खुर्शीद रिजवी को देखा है, उनसे मिले हैं, उनके दौर में ज़िंदा रहे हैं और उनकी शफ़क़तें और सोहबतें मुयस्सर रही हैं। मैं उन सैकड़ों लाखों खुशकिस्मत लोगों में से हूँ जिन्हें डॉक्टर खुर्शीद रिजवी की मोहब्बत और शफ़क़त हमेशा से मुयस्सर रही। मुझे याद पड़ता है पहली दफ़ा मैंने डॉक्टर खुर्शीद रिजवी साहब को जब कॉल की ज़िंदगी में हुज़ूर सुरूर के लिए, सैयद मंजूरुल कौनैन शाह साहब पर राय लेने के लिए, तो डॉक्टर साहब किसी मेडिकल स्टोर पर दवाई ले रहे थे। डॉक्टर साहब ने मुझे ये नहीं कहा कि आप मुझे कॉल कर लें या घंटे बाद कॉल कर लें। उन्होंने अपनी दवाई को 1 मिनट के लिए मौकूफ़ किया और वहीं खड़े खड़े मंजूरुल कौनैन साहब पर राय दे दी। हैरान रह गया कि इतने बड़े आदमी ने कितनी आजी और इनकिसारी का मुजाहरा किया। यूँ तो डॉक्टर साहब की शायरी ने मुझे बहुत बचपन से मुतासिर किया। मुझे याद है कि मेरे सरहाने इब्तदा ही से जो चंद कुतब शायरी की या नात की रहीं और मेरे दिर मुतालिया रहीं, उनमें यकजा को बहुत बुनियादी हैसियत हासिल है। कुलियात अल्लामा इकबाल, कुलियात मजीद अमजद और यकजा और इससे पहले दीवाने गालिब और मीर, जहाँ असातिज़ा की कुतब मेरे मुताले में रहीं, वहाँ मैं यकजा को भी कभी फरामोश नहीं कर सका, बल्कि इसके मुताले से मैं बहुत सी कैफियत से गुज़रा और बहुत से अशार मुझे ऐसा मालूम हुए कि डॉक्टर साहब ने मेरे लिए कहे हैं। डॉक्टर साहब की गज़ल में एक ख़ास पाकीज़गी है, इनकी शायरी में कैफियत है, इनकी शायरी में मुशाहिदा है, इनकी शायरी में आम इंसानों के जो दुख हैं, हमारे मुआशरे में जो लोगों के दुख हैं, इस तरीके से बयान हुए हैं कि फ़न भी, शेरी फ़न भी अपनी पूरे रूज पर नज़र आता है और कैफियत और गुदाज भी बहुत मालूम होता है। यानी डॉक्टर साहब का एक शेर कि आखिर को हंस पड़ेंगे किसी एक बात पर, आखिर को हंस पड़ेंगे किसी एक बात पर, रोना तमाम उम्र का बेकार जाएगा। और ऐसे कई अशार जो डॉक्टर साहब के ज़बां ज़दे ख़ास व आम हुए। यकजा के बाद भी उनके शेरी मजमूए शाया हुए। नज़्म व नसर पर डॉक्टर साहब का बहुत काम है। अरबी अदब कबल अज़ इस्लाम डॉक्टर साहब का इतना बड़ा कारनामा है जिसको सदियों याद रखा जाएगा। डॉक्टर साहब ने ये 2 जिल्दें 20 बरस के अरसे में मुकम्मल की, यानी एक जिल्द मुकम्मल करने में उनको 10 साल लगे। इस वक्त बड़े सगीर में अरबी अदब के हवाले से डॉक्टर साहब बहुत बड़े माहिरीन में शुमार किए जाते हैं। एक उनकी किताब जो अब मंजर आम पर आ रही है, जिस पर काम हो रहा है, वो एक उनका नया काम है, यानी बच्चों के लिए अंग्रेज़ी ज़बान में उन्होंने द स्टोरी ऑफ मोहम्मद, द स्टोरी ऑफ इस्लाम, इस हवाले से एक किताब तहरीर की है जो बच्चों के लिए ख़ास तौर पर है और जो मगरिब में रहने वाले बच्चे हैं। इसका पस मंज़र थोड़ा ये है कि डॉक्टर साहब के पोते ने, जो कि बाहर होते हैं वो, तो उन्होंने कहा कि मुझे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर इंग्लिश में कोई किताब आप वहाँ से भिजवाएं, यानी पाकिस्तान से। तो डॉक्टर साहब ने कहा कि मुझे किताबें नज़र आई ऐसी जो मैं भेजूं, मैंने देखी कुछ किताबें, लेकिन मैं मुतमईन नहीं हुआ। तो फिर मैंने सोचा कि मैं ख़ुद क्यों ना ऐसी किताब लिखूँ जो ख़ास तौर पर वेस्ट में रहने वाले बच्चे जो हैं वो उससे मुस्तफ़ीद हो चुके। तो ये डॉक्टर साहब का अभी अनकरीब में शाया होने वाला ऐसा कारनामा होगा जिसको बहुत कदर की निगाह से देखा जाएगा। जहाँ तक डॉक्टर साहब की नातिया शायरी का ताल्लुक़ है, तो मेरा एज़ाज़ है कि निस्बतें के उन्वान से उनका शेरी मजमुआ मुरतब करने और उसको शाया करने की सआदत मेरे हिस्से में आई और वो नात मरकज़ से शाया हुआ। वैसे तो डॉक्टर साहब की गज़लियात में भी जा बजा नातिया अशार मिलते हैं, लेकिन उनकी जो अलग से उम्र भर की नातिया शायरी थी या तकदीसी शायरी थी, वो जब निस्बतें की शक्ल में शाया हुई
تو مجھے جو اس کا ایک ڈاکٹر صاحب نے جو اس پر اظہار پسندیدگی کیا اور جو یہ کومنٹ پاس کیا کہ ارسلان اچھا ہی ہوا کہ تم نے یہ کام کر دیا کہ مجھے جب کبھی دیار رسول میں جانا ہوتا ہے اور حاضری کی سعادت حاصل ہوتی ہے تو مجھے اب تلاش نہیں کرنا پڑتا، میں مجموعہ جو ہے وہاں لے جاتا ہوں اور وہاں پر جا کے اس میں سے کوئی چیز بارگاہ رسالت میں پیش کر دیتا ہوں۔ میری آنکھیں نم ہو گئیں کہ دربار رسالت میں جب یہ کتاب جاتی ہے تو وہاں پر ڈاکٹر صاحب کو میری یاد آتی ہے۔ ویسے بھی سال ہا سال سے مجھے ڈاکٹر صاحب کی بہت شفقت میسر رہی۔ مجھے یاد ہے ایک دفعہ الحمرا سے ہم نکلے حفیظ ٹائپ کنونشن سے، تو میں نے ڈاکٹر صاحب سے عرض کیا کہ میں آپ کو گھر ڈراپ کرتا ہوں جوہر ٹاؤن میں۔ تو میں نے ڈاکٹر صاحب سے ابھی الحمرا سے نکلے تھے تو میں نے ڈاکٹر صاحب سے عرض کیا کہ علامہ اقبال کی جو فارسی رباعیات ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جو انہوں نے پیش کی ہیں ان کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ تو یقین کیجئے کہ ڈاکٹر صاحب ایک لمحے کو خاموش ہوئے اور میں نے ان کی آنکھوں کو بھیگا ہوا پایا۔ تو انہوں نے چشمہ اتار کے اپنی آنکھوں کو صاف کیا اور پھر نہر پر جیسے ہی گاڑی چڑھی تو ڈاکٹر صاحب ایک رباعی پڑھیں، اس کا ترجمہ پڑھیں اور پھر دوسری رباعی پڑھیں اور اس کا ترجمہ پڑھیں اور جوہر ٹاؤن تک علامہ صاحب کی فارسی رباعیات پڑھتے گئے۔ اور میں یعنی اس سفر کی روداد آپ کو بیان ہی نہیں کر سکتا کہ وہ کس کیفیت اور گداز میں وہ سفر گزرا۔ پھر نسبتیں کی ترتیب کے دوران بہت زیادہ ان سے ملاقاتیں رہیں، بہت زیادہ ان کے ساتھ نشستیں ہوئیں۔ یقین کیجئے کہ جب ان کے ساتھ نشست ہوئی ہے میں کتنی دیر اس سارے ماحول کے حصار میں رہا جو میرا ان کی قربت میں گزرا۔ میں ڈاکٹر صاحب کی چند ایسی چیزیں ان کی نعتیہ شاعری کی پیش کرتا ہوں کہ آپ دیکھیں کہ انہوں نے نعت میں کیسا کام کیا۔ یعنی ایک ان کی ایسی نعت جو بہت کیفیت کی ہے اور جو انہوں نے ابھی دربار رسالت میں حاضر نہیں ہوئے تھے تو لکھی تھی، وہ آپ دیکھیں کہ اس میں کیسے مضامین آئے۔ نازاں ہے اس پہ دل کہ بلایا گیا مجھے، نازاں ہے اس پہ دل کہ بلایا گیا مجھے، آخر در حضور پہ لایا گیا مجھے۔ نازاں ہے اس پہ دل کہ بلایا گیا مجھے، آخر در حضور پہ لایا گیا مجھے۔ نادیدہ ایک لمس محبت تھا دستگیر، نادیدہ ایک لمس محبت تھا دستگیر، تھک کر اگر گرا تو اٹھایا گیا مجھے۔ سورج بھی اقتدا میں چلا اور کشاں کشاں، سورج بھی اقتدا میں چلا اور کشاں کشاں، لے کر حضور میں میرا سایہ گیا مجھے۔ ہر کہکشاں کی گرد میرے بالوں پر میں تھی، ہر کہکشاں کی گرد میرے بالوں پر میں تھی، ایسی بلندیوں پہ اڑایا گیا مجھے۔ اشکوں کی چلمنوں سے زمانے گزر گئے، اشکوں کی چلمنوں سے زمانے گزر گئے، جو کچھ سنا ہوا تھا دکھایا گیا مجھے، جو کچھ سنا ہوا تھا دکھایا گیا مجھے۔ خورشید حاضری یہ نصیبوں کی بات ہے، خورشید حاضری یہ نصیبوں کی بات ہے، نازاں ہے اس پہ دل کہ بلایا گیا مجھے۔ اس مقطع کا پس منظر یہ ہے کہ جب ڈاکٹر صاحب کو حاضری نصیب نہیں ہوئی تھی تو ڈاکٹر صاحب نے پہلے یہ کہا تھا کہ خورشید حاضری یہ مقدر میں ہی صحیح، خورشید حاضری یہ مقدر میں ہی صحیح، نازاں ہے پھر بھی دل کے بلایا گیا مجھے۔ لیکن جب وہ حاضر ہوئے تو انہوں نے مقطع تبدیل کر کے یوں کر دیا، خورشید حاضری یہ نصیبوں کی بات ہے، نازاں ہے اس پہ دل کہ بلایا گیا مجھے۔ اور جہاں تک ڈاکٹر صاحب کی نعت کا جو بنیادی شعر ہے کہ شان ان کی سوچئے اور سوچ میں کھو جائیے، شان ان کی سوچئے اور سوچ میں کھو جائیے، نعت کا دل میں خیال آئے تو چپ ہو جائیے، سونپ دیجئے دیدۂ تر کو زباں کی حسرتیں، اور اس عالم میں جتنا بن پڑے رو جائیے۔ اور ڈاکٹر صاحب کی ایک نظم مدینہ میں، کیا حسین گنبد و محراب ہیں لیکن میرا دل،
کیا ہنسی گنبد و محراب ہیں لیکن میرا دل، کیا ہنسی گنبد و محراب ہیں لیکن میرا دل ڈھونڈتا ہے وہی مٹی کے مکان، چھت پہ وہی عود نخیل اور دروازوں پہ حجروں کے سیاہ اون کے موٹے پردے، ڈالنا چاہتا ہوں سر پہ وہی خاک ریاض جنت، پے با پے جس میں وہ تابندہ قدم آتے تھے، ہائے وہ سادہ سا ممبر ہے کہاں، رشک سے جس کے ہوئی گریہ کنا ہنہ نا، میرا دل صورت غربال ہے یادوں سے فگار، چھاننا چاہتا ہے خاک بقیع جس میں ہیں اتنے ستارے کہ فلک پر بھی نہیں، اے احد تجھ سے محبت ہے مجھے، اے احد تجھ سے محبت تھی میرے مولا کو، اے احد تجھ کو محبت تھی میرے مولا سے، اے احد آج بھی دامن میں تیرے جیسے ایک شیر کی آنکھ کسی روبا پہ ٹہر جائے حقارت لے کر، شاہ راہ ہے کہ اجدر ہے جو نگلے ہوئے ہے کتنے نشیب اور فراز، جن سے وابستہ میرا کھویا ہوا حافظہ ہے، خون رلاتی ہے مجھے چشم تصور کی بھی نابینائی، کچھ سجائی نہیں دیتا کہ کہاں کیا کیا تھا، تف ہے اے چشم تصور تجھ پر، اشک بہتے ہیں تو بہنے دے کے ان آئینوں میں، شاید اس گزرے ہوئے وقت کی تصویریں ہوں جو میرے دل سے گزرتا ہی نہیں۔ کل انشاءاللہ ایک اور پروگرام کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی، کل تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔